اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين. أي الله رب العزة، ساری کائنات کی شہنشاہ، اے ساری مخلوق کو پیدا کرنے والی اللہ، اے زندگی اور موت کا فیصلہ کرنے والی اللہ، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے انسانوں اور جنات کے معبود، اے عرش عظیم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے بیماروں کو شفا دینے والی اللہ، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آمین آمین، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، آمین آمین، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، آمین، اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک خوشحالی اولاد عطا فرما، آمین، جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے، آمین، اے اللہ ہمیں تجھ سے مانگنا نہیں آتا لیکن تجھے دینا آتا ہے، ہر چیز پر قادر ہے، اے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا کرے گا، آمین، اے اللہ جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عنایت فرما، آمین، اے اللہ میری دعا اپنے رحم سے قبول ہو، آمین آمین آمین، یا اللہ تو وحید بادشاہ ہے، اے اللہ جو مانگنے پر خوش ہوتا ہے اور نہ مانگنے پر ناراض ہوتا ہے، اے شرف سے قریب اللہ عالم سے خوش ہو جا، آمین۔